عام خبر سے آپ کو آگاہ کریں، طوفانی بارشوں سے دریائے سوات بفر گیا، 19 سیاح بہہ گئے۔ دریائے سوات سے 5 سیاحوں کی لاشیں نکال لی گئیں، ایک کو بچا لیا گیا۔ بہہ جانے والے سیاحوں کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ دریائے سوات کی سیلابی ریلے میں بہنے والے سیاحوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے بتایا جا رہا ہے۔ ضلعی انتظامیہ کے شہریوں کو دریائے سوات سے دور رہنے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ بہہ جانے والے سیاحوں کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ دریائے سوات کے سیلابی ریلے میں بہنے والے سیاحوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے بتایا جا رہا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، طوفانی بارشوں سے دریائے سوات بفر گیا، 19 سیاح بہہ گئے ہیں، 5 سیاحوں کی لاشیں نکال لی گئیں، 3 کو بچا لیا گیا ہے اور دیگر بہہ جانے والے سیاحوں کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ دریائے سوات کے سیلابی ریلے میں بہنے والے سیاحوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے بتایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے حیات چمن سے۔ جی حیات چمن، تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، دریائے سوات کے بہاؤ میں اچانک اضافے کے بعد کئی مقامات پر سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ مختلف مقامات پر متعدد سیاح جو ہے دریائے سوات میں پھنس گئے، جس کی نکالنے کے لیے ضلع انتظامیہ اور اس کی ٹیمیں جو ہے خواجہ خیلہ، بائی پاس، مانیار اور دیگر مقامات پر جو ہے وہ آپریشن کر رہے ہیں۔ ابھی تک رسک کے ذرائع کے مطابق 7 افراد کی جو ڈیڈ باڈیز ہے وہ دریا سے نکال لی گئی ہے، جبکہ دیگر کی تلاش جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ ضلع انتظامیہ نے مقامی لوگوں، دریا کے قریب رہائش پذیر افراد اور سیاحوں کو دریا سے دور رہنے کی ہدایات جاری کی ہے۔ ابھی تک اطلاعات کے مطابق 20 سے زائد افراد جو ہے دریا میں بہہ گئے ہیں، جس کی تلاش جو ہے اس وقت جاری ہے۔ دریائے سوات میں ضلع انتظامیہ کے اہلکار اور اس کی ٹیمیں جو ہے وہ موقع پر موجود ہے اور آپریشن میں مصروف ہے۔ جی یہ بتائیے گا کہ دریا بفرا ہے، کیا یہ سیاح کنارے پر موجود تھے یا دریا میں کیا بوٹنگ کر رہے تھے؟ اس حوالے سے ذرا آگاہ کیجیے گا۔ سر اس طرح ہے کہ کل تک بلکہ رات تک دریا جو ہے بالکل نارمل بہ رہا تھا۔ آج صبح سویرے دریا سوات کے بہاؤ میں اچانک اضافہ ہوا۔ یہ لوگ جو تھے دریا کے قریب بیٹھی ہوئی تھی، سیاح آئی ہوئی تھی، لیکن اچانک جو ہے دریا سوات کے بہاؤ میں اضافہ ہوا اور یہ لوگ جو تھے دریا سوات کے بیچ میں پھنس گئے، جس کی وجہ سے یہ دریا سوات میں بہ گئے۔ جب تک ریسکیو ٹیمیں یہاں پر پہنچ جاتی یہ دریا سوات میں بہ چکی تھی۔ جی حیات، یہ بھی آگاہ کیجیے گا، کیا اس سے پہلے کوئی وارننگ نہیں دی گئی تھی اس دریا کے بفرنے کے حوالے سے؟ اس طرح کی اطلاعات نہیں تھی۔ رات کو معمولی سے ایک الرٹ جاری کر دی گئی تھی کہ دریا سوات میں اضافہ ہو سکتا ہے، لیکن اس طرح کی صورتحال سے میرے خیال سے انتظامیہ بھی آگاہ نہیں تھی۔ یہ اچانک ہی ہوا، ایک بارش رات کو ہوئی جس کی وجہ سے دریا سوات کی بہاؤ میں بے تحاشا اضافہ ہوا، غیر متوقع طور پر اضافہ ہوا ہے۔ جو الرٹ جاری ہوا ہے اس میں کیا کہا گیا تھا؟ اس میں یہ کہا گیا تھا کہ دریا سوات اور بارشوں میں دریا سے دور رہے، دریا کے قریب نہ جائے۔ جی یہی کہا گیا تھا۔ جی اچھا، اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو کارروائی ہو رہی ہے اس پہ کون کون سے ادارے حصہ لے رہے ہیں؟ یہاں پر جو ہے ضلع انتظامیہ کے اہلکار ہیں، TMA کے اہلکار ہیں، اس کے علاوہ واسا کے اہلکار بھی موجود ہے۔ ریسکیو ٹیمیں بھی 5 مقامات پر جو ہے آپریشن میں مصروف ہے، جس میں خواجہ خیلہ ہے، بائی پاس ہے، انگروڈیر ہے، مانیار ہے، بری کوٹ ہے۔ ابھی تک جو ہے 7 افراد کی جو ہے ڈیڈ باڈی جو ہے نکال لی گئی ہے، ایک کو زندہ بچا لیا گیا ہے، جبکہ باقی کی تلاش جو ہے اس وقت جاری ہے۔ جی اس حوالے سے NDMA اور PDMA کا بھی موقف سامنے آیا؟ نہیں، ابھی تک ان کا موقف جو ہے سامنے نہیں آیا۔ ان کی جانب سے اس طرح کا کوئی الرٹ جو ہے جاری نہیں کیا گیا تھا۔ اس سے پہلے دریا کے کنارے پر جو انتظامات اور اقدامات کیے جاتے ہیں، کیا وہ فقط ضلع انتظامیہ کی جانب سے کیے جاتے ہیں؟ جی بالکل، ضلع انتظامیہ کی جانب سے دریا سوات میں نہانے اور تیرنے پر پہلے ہی پابندی عائد کر دی گئی تھی۔ ہر سال دریا سوات کے بے رحم موجوں کی نظر جو ہے درجنوں افراد ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہاں پر جو جون جولائی کا جو مہینہ ہوتا ہے اس میں ضلع انتظامیہ دریا سوات میں نہانے اور تیرنے پر پابندی عائد کر لیتی ہے، دفعہ 144 نافذ کر لیتی ہے۔ اس مرتبہ بھی دفعہ 144 جو ہے نافذ کر دیا گیا تھا پانی کے بہاؤ میں اضافے کے بعد، لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ جی اچھا، یہ اس حوالے سے بھی آگاہ کیجیے، بارشوں کے حوالے سے ظاہر ہے پہلے ہی الرٹ تھے، کیا یہ جو سیاح تھے، یہ جو ممنوعہ مقام ہے جس حوالے سے الرٹ جاری کیا گیا کہ دریا کے قریب نہ جائیں، اس سے آگے چلے گئے تھے، یا جو عام طور پر جہاں سیاح جاتے ہیں وہاں پر موجود تھے اور دریا کی لہریں اچانک بفری ہیں؟ جی بالکل، یہ بائی پاس کے قریب دریا کا کنارہ ہے، یہاں پر پانی کا بہاؤ جو ہے بہت کم ہوتا ہے، یہاں پر سیاح عام طور پر بیٹھتے رہتے ہیں، دریا سوات کے پانی میں وہ انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں پر بہاؤ جو ہے عام طور پر بہت کم ہوتا ہے، عام لوگ بھی یہاں پر جاتے ہیں، اس طرح یہ لوگ بھی آگے جا چکے تھے۔ دریا سوات جو ہے مین دریا سوات جو ہے کافی دور ہے،
لیکن جب بہاؤ میں اضافہ ہوا، سیلابی صورتحال پیدا ہوئی تو دریا یہاں تک پہنچ گیا جس میں یہ لوگ پھنس گئے جی۔ اس حوالے سے بتائیے گا کہ اس وقت جو سیاح بہہ جانے والے سیاح ہیں اور جو متاثرہ خاندان ہیں، ان کا تعلق کس علاقے سے بتایا جا رہا ہے؟ ابھی یہ معلوم نہیں ہو سکا ہے، لیکن جن لوگوں کو ریکور کر دیا گیا ہے اب ان کو اسپتال پہنچا دیا گیا ہے، ان کی جو ہے شناخت جو ہے وہ کی جا رہی ہے، شناخت کے لیے ان کو اسپتال نہ رکھا گیا ہے، لیکن ابھی صورتحال یہ ہے کہ جو لوگ بہ چکے ہیں اس کو ریکور کرنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہے۔ تو مجموعی طور پر جو فگر بتایا گیا کہ 19 سیاح تھے، کیا اس کی تصدیق کر دی گئی؟ نہیں، صحیح صورتحال اب بھی معلوم نہیں ہے، 19 کے قریب جو ہے وہ سیاح بتائی جا رہے ہیں، اس کے علاوہ مقامی لوگ بھی ہیں جو اس میں بہ چکے ہیں، صحیح صورتحال ابھی معلوم نہیں ہے، لیکن ان کی تعداد جو ہے تقریباً 20 سے زیادہ بتائی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے کیا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے؟ جیسے آپ نے کہا کہ 7 افراد کو نکالا گیا اور اس میں سے چند افراد جو ہیں ان کو زندہ بچا لیا گیا، 3 کو زندہ بچا لیا گیا ہے، تو کیا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے؟ اس طرح ہے کہ پانی کے بہاؤ اور جو سیلابی صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے جو زندہ بچ جانے کی امیدیں ہیں وہ دم توڑ چکی ہے، اور میرے خیال سے ابھی کوئی معجزہ ہوگا کہ کسی کو زندہ نکال دیا جائے۔ پانی کا بہاؤ جو ہے بہت زیادہ ہے، ان کا رفتار جو ہے بہت زیادہ تیز ہے، جس کی وجہ سے ان کے زندہ بچ جانے کی جو امیدیں ہیں وہ بہت کم ہے جی۔ یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت جو انتظامیہ جو اپنا کردار ادا کر رہی ہے، ان کے پاس کیا کوئی جدید آلات اور مشینری موجود ہے؟ جی بالکل، ریسکیو ٹیمیں جو ہیں ان کے ساتھ ان کے تمام چیزیں جو ہے وہ موجود ہے اور وہ ان کو بروکار لا رہی ہے، تمام مشینری بھی موجود ہے، ضلع انتظامیہ کے لوگ بھی اس وارڈ پر موجود ہے، وہ اپنی کوششیں کر رہے ہیں، لیکن یہ سب کچھ جو ہے اتنا اچانک ہوا، ان کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملا اور یہ لوگ جو ہے وہ پانی میں بہہ گئے جی۔ یہ بھی بتائیے گا کتنی دیر پہلے کا واقعہ ہے اور کیا یہ انتظامی مشینری جو ہے اور ریسکیو ادارے بر وقت پہنچ گئے تھے؟ اس طرح ہے جی، یہ صبح سویرے یہ واقعہ پیش آیا ہے اور ظاہر ہے اتنے جلدی تو ریسکیو ٹیم ہے یا جو مقامی انتظامیہ وہ نہیں پہنچتی، تب تک اگر یہ موقع پر پہنچ جاتے تو قیمتی جانیں جو ہے وہ ضائع نہ ہوتی، اس میں کافی ٹائم لگا اس کو پہنچنے میں جی۔ دریا کے کنارے پر کیا انتظامیہ کی جانب سے یا ریسکیو اداروں کی جانب سے پہلے کوئی اہلکار تعینات نہیں تھے؟ نہیں جی، دریا سوات کے کنارے میں کسی کو روکنے کے لیے اہلکار موجود نہیں تھے، تاہم گزشتہ 2-3 دنوں سے کئی افراد کو گرفتار بھی کیا گیا تھا جو دریا سوات میں نہا رہے تھے، لیکن وہ تو نارمل کی دریا تھی، اس کو نہانے پر پابندی تھی۔ آج کی صورتحال جو ہے بہت زیادہ مختلف ہے اور اچانک ہی پانی کے بہاؤ میں اضافہ ہوئے اور سیلابی صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو گئی ہے۔ اس حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا، پہلے بھی دریائے سوات جو ہے بپھرتا ہے، ایک ہوٹل بھی اس کے کنارے پر تھا جو کہ بہہ گیا تھا، اس حوالے سے بھی اطلاعات جو ہیں وہ سامنے آتی رہتی ہیں، کیا اس کے بعد اس کے حوالے سے، اس کے پشتوں کے حوالے سے، بندوں کے حوالے سے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے؟ جی بالکل، پشتوں کے حوالے سے اقدامات کیے گئے تھے، جو انکروچمنٹ ہے ان کے خلاف وہ کئی مرتبہ کارروائیاں بھی کی گئی، جو دریائے سوات کے کنارے ہوٹل وغیرہ تعمیر ہوتے گزشتہ دنوں ان کے خلاف بھی کارروائیاں کی گئی، لیکن تاحال جو ہے وہ صورتحال جو ہے بدستور قائم ہے جی۔ یہ کس نوعیت کی کارروائیاں کی گئی؟ کیا کچھ لوگوں کو گرفتار کیا گیا؟ نہیں جی، لوگوں کو گرفتار تو نہیں کیا گیا، لیکن جو انکروچمنٹ تھی، جو ناجائز تجاوزات تھے، جو غیر قانونی تعمیرات تھی، ان کو مسمار کیا گیا تھا، ان کو ہٹا دیا گیا تھا، اور ابھی بھی اس کا جو آپریشن ہے تاحال جاری تھا کہ دریائے سوات میں جو حصہ ہے اس کو ختم کیا جائے، اس میں جو تعمیرات ہے اس کو ختم کر دی جائے جی۔ تعمیرات جو ناجائز تجاوزات ہیں ان کو تو ہٹا دیا گیا، مگر جو جائز تعمیرات ہیں جو اس سے دور ہیں، مگر اس کی جانب بھی دریا کا لپکنا جو ہے اس کا خدشہ موجود ہے، تو کیا اس سائٹ پر کچھ پشتے نہیں باندھے گئے انتظامیہ کی جانب سے، حکومت کی جانب سے؟ جی بالکل، پشتے تعمیر کی گئی ہے، لیکن بعض اوقات دریا سوات کے بہاؤ میں بے تحاشا اضافہ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو حفاظتی پشتے ہیں وہ بھی بہ جاتی ہے، جو املاک ہے اس کو بھی نقصان پہنچتا ہے، لیکن ابھی صورتحال یہ نہیں ہے کہ املاک بہ جائے، ابھی جو بہاؤ ہے وہ بالکل زیادہ ہو چکا ہے، لیکن املاک کو نقصان ابھی تک نہیں پہنچا۔ جی بہت شکریہ، حیات چمن ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔